Suatu segi Silimu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh। क्या आप सब खैरियत के साथ होंगे। लास्ट टाइम हम लोगों ने सिर्फ दो आयात जो है की थी, जबकि मैंने सोचा हुआ था कि हम इंशाल्लाह जो है ना 10 आयात कंप्लीट कर लेंगे। तो आज हमारी कोशिश ये होगी कि हम जो बाकी की आयात हैं उनको कंप्लीट करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल अल्हम्दुलिल्लाह। है? अच्छा जी। हम जो है ना तीसरी वाली आयत से शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाह। तो अल्लाह कहता है सूरह आले इमरान में, हम सूरह आले इमरान कर रहे हैं। सूरह आले इमरान में अल्लाह कहता है तीसरी नंबर वाली आयत में, He has sent down upon you, O Muhammad, the book and truth, confirming what was before it, and He revealed the Torah and the Gospel. तो यहाँ पे जो ये आयत है वो एक जो रिलेशनशिप है बिटवीन द कुरान एंड द प्रीवियस स्क्रिप्चर्स उसको इस्टेब्लिश किया जा रहा है। इसमें हमें कुछ कुछ की पॉइंट्स जो है ना वो नजर आते हैं। वो क्या की पॉइंट्स हैं? What do you think are the key points in this ayah? तो जी पहला जो है ना वो तो यही है ना कि द कुरान वाज सेंट डाउन इन ट्रुथ बिल हक। हक के साथ इस किताब को भेजा गया है, इसको नाजिल किया गया है। सो एवरीथिंग, एवरी सिंगल वर्ड, एवरी सिंगल आया इन दिस इज ट्रू। कोई इसमें झूठ बात नहीं है, कोई इसमें खराबी नहीं है, कोई इसमें मिस्टेक नहीं हुई है, कोई गलती नहीं है इसके अंदर, कोई कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है इस किताब के अंदर। सो इट इज अ डिवाइन रेवलेशन। ये किसी किसी इंसान की ऑथरशिप में नहीं है, उसमें गलतियां हो जाती हैं। डिवाइन रेवलेशन होती है ना, उसमें गलतियां नहीं होती। तो ये बात कही जा रही है। दूसरी चीज क्या कहा जा रहा है कि कुरान जो है वो कंफर्म करता है द प्रीवियस स्क्रिप्चर्स, कंफर्मिंग व्हाट वाज बिफोर इट। तो कुरान जो है वो इसलिए नहीं आया कि वो जो है कैंसिल कर देगा जो जो सच्चाई है तौरात की या इंजील की। नहीं, उनको वो कंफर्म करता है। उसमें क्या चीजें बातें हुई नहीं है उसके अंदर भी, तौरात के अंदर, इंजील के अंदर तौहीद की बात हुई, द ऑब्लिगेशन टू वर्शिप हिम अलोन उसकी बात हुई। और जो आगे के जो प्रॉफिट्स आने वाले हैं, जो अंबिया आने वाले हैं, उनकी बात हुई है। और उसके बाद क्या कहा जा रहा है, एंड ही रिवील्ड द तौरात एंड द इंजील, कि ये दोनों किताबें भी अल्लाह ने रिवील की थी। तो अल्लाह ने कुरान जो है वो आइसोलेशन में नहीं भेजा हुआ, वो तो हिदायत जो है वो कंटिन्यूसली थ्रू आउट हिस्ट्री भेजता रहा है। पर अब इसमें जो है जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, आप लोगों को पता है कि एक नज़ला और अनज़ला में क्या फर्क होता है? क्योंकि शुरू में लफ्ज इस्तेमाल हुआ है नज़ला का और फिर बाद में इस्तेमाल हुआ है वो अनज़ला का। हाँ जी, फर्क पता है। दो डिफरेंट अरेबिक वर्ड्स जो है वो इस्तेमाल हुए हैं और दोनों के डिफरेंट मीनिंग्स हैं। नज़ला होता है कि ना ग्रेजुअली चीज का आना। ठीक है, तो वो किसके लिए इस्तेमाल हुआ है? कुरान के लिए इस्तेमाल हुआ है कि ग्रेजुअली उसको भेजा गया, पीस बाय पीस उसको भेजा गया, आया बाय आया भेजा गया।
over 23 years اور sent down at once. ایک ہی دفعہ تورات اور انجیل کے لیے استعمال ہوا، ان کو ایز کمپلیٹ بکس جو ہے وہ ریویل کیا گیا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی حدیث ہے کہ the prophets are paternal brothers. Their mothers are different but their religion is one. تو اس حدیث سے بھی ہمیں یہ بات سمجھ آتی ہے کہ جتنے بھی انبیاء آئے وہ ایک ہی کور میسج کو لے کر آئے، سبمیشن ٹو ون ٹرو گاڈ. ان کے لاس جو ہے وہ ڈفر کرتے تھے لیکن ان کا کور میسج جو ہے وہ سب کا سیم تھا، توحید کا تھا. تو جو قرآن ہے اس آیت سے ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ جو قرآن ہے نا وہ ایک کوئی ریڈیکل بریک کی طرح نہیں اس کو پریزنٹ کیا جا رہا کہ جو آپ کو اٹ بریکس یو فرام دا پاسٹ. وہ ایک کنٹینیویشن ہے آف اے لانگ چین آف ڈیوائن ہدایہ. تو یہ ہمیں سینس آف بلونگنگ بھی دیتی ہے کہ مطلب ہم صرف ایک اس امت کا حصہ نہیں ہے، ہم تو پیچھے سے چلتے آ رہے ہیں. تو ہم جو ہے جو قرآن پہ بلیف رکھتے ہیں وی آر کنیکٹڈ ٹو موسیٰ علیہ السلام، وی آر کنیکٹڈ ٹو عیسیٰ علیہ السلام، ٹو ابراہیم علیہ السلام، ٹو نوح علیہ السلام. ایک ڈیپ سینس آف بلونگنگ جو ہے نا آپ کو دی جا رہی ہے یہاں پہ کہ آپ کی ایک سیکرڈ ہسٹری ہے، آپ کی ایک گلوبل کمیونٹی ہے آف فیتھ اکراس ٹائم. اس سینس آف بلونگنگ کو ڈھونڈتے ہوئے نا انسان ایگزسٹینشل کرائسس میں چلا جاتا ہے. یہ قرآن ہمیں دے رہا ہے سینس آف بلونگنگ جگہ جگہ پہ. تو جب یہاں پہ قرآن جو ہے قرآن کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اسے اللہ نے ریویل کیا ہے، اور یہاں پہ قرآن کے اندر ہی ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ تورات اور انجیل جو ہیں وہ بھی اللہ نے ہی ریویل کی تھی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی ہم نے تورات اور انجیل کی بات کرنی ہے تو ہم نے بہت رسپیکٹ کے ساتھ بات کرنی ہے ان کتابوں کی، جیسے ہم قرآن کے حوالے سے بات کریں. جو ٹرو تورات اور انجیل ہے، اور قرآن کا جو رول ہے اس کو بھی انڈرسٹینڈ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے کہ وہ فائنل کتاب ہے، وہ کنفرم کر رہی ہے جو پیچھے کی جو ریویلیشنز تھی ان کو وہ کنفرم کر رہی ہے، جبکہ جو پریویس جو اسکرپچرز تھیں ان سب کو الٹر کر دیا گیا. تو قرآن جو ہے اس نے آ کے وہ باقی جو چیزیں تھیں ان کو ریسٹور کر دی، جو اوریجنل میسج ہے اس کو ریسٹور کر دیا. تو ہمارا ایمان جو ہے ہمارا جو دین ہے اٹ از ناٹ سم تھنگ نیو. It is the same faith which was taught by all prophets that came on this earth. تو ہم نے یہ جو ایک نوبل چین ہے اس کے ساتھ اپنے آپ کو کنیکٹ کرنا ہے. نیو فیتھ نہیں ہے، کوئی نیو دین نہیں ہے. وہ وہی میسج لے کے آیا ہے جو حضرت آدم علیہ السلام لے کے آیا، توحید کا میسج. نوح علیہ السلام لے کے آیا، ابراہیم علیہ السلام لے کے آیا، موسیٰ علیہ السلام لے کے آیا، عیسیٰ علیہ السلام لے کے آیا. تو اس وجہ سے ہم نے سارے انبیاء کی رسپیکٹ کر. تو ہماری جو اسپرچل لینیج ہے اس میں سارے کے سارے انبیاء موجود ہیں، ان کے فالوورز موجود، ٹرو فالوورز تھے وہ موجود ہیں. آگے اللہ کیا کہتا ہے؟ اللہ کہتا ہے کہ before as guidance for the people and he revealed the Quran, indeed those who disbelieve in the verses of Allah will have a severe punishment. And Allah is exalted in might, the owner of retribution.
यहाँ पे जो है वो कंप्लीट अल्लाह कर रहा है डिस्कशन इस रेवलेशन की, कि इसका पर्पस क्या है, कॉन्सिक्वेंस है बिलीव के और रिजेक्शन के। तो रात और इंजील आई दे वर सेंट एज गाइडेंस फॉर द पीपल, राइट? ये लिखा ना, बिफोर एज गाइडेंस फॉर द पीपल, हुदल लिन्नास, ताकि उनको किसकी तरफ लीड किया जाए, हक की तरफ लीड किया जाए, जस्टिस की तरफ लीड किया जाए, सेल्वेशन की तरफ लीड किया जाए। और कुरान को क्या कहा जा रहा है? एज फुरकान कहा जा रहा है। फुरकान का क्या मतलब होता है? फुरकान जो का क्या? हक। अस्सलाम वालेकुम आयशा। वालेकुम सलाम। हक और बातिल में फर्क जो कर दे। हक और बातिल में जो फर्क करते हैं, बिल्कुल। फुरकान का मतलब होता है हक और बातिल में फर्क करने वाला। तो अपने बच्चों के लिए भी ये दुआ मांगा करें कि हमारे बच्चों को अल्लाह फुरकान बनाए, हक और बातिल में फर्क करने वाला बनाए। तो कुरान को किस लिए अल्लाह ने नाजिल किया? ताकि हक और बातिल में फर्क किया जा सके, गाइडेंस और मिस गाइडेंस में फर्क करना आ जाए। क्या हमें आ रहा है फर्क ये करना, हिदायत और जो गाइडेंस और मिस गाइडेंस है? मिस हिदायत कहने लगी थी मैं। हमें तो नहीं समझ आई ये बात, हमें तो नहीं पता चलता हक और बातिल में फर्क। और अब तो ये चीज और बढ़ती चली जाएगी एआई के राइज के साथ। उसके बाद अल्लाह एक वार्निंग आ जाती है, those who disbelieve in the verses of Allah will have a severe punishment. और अल्लाह की कौन सी है? जो तौरात और इंजील की वर्सेस भी थी, जिन्होंने उनके ऊपर डिसबिलीव किया उनका, उनके लिए क्या सिवियर पनिशमेंट है। और कुरान ये आय जो है वो एंड हो रही है अल्लाह के नामों के साथ, अजीज उन इंतकाम। अल अजीज होता है द एग्जॉल्टेड इन माइट। कोई भी जो है ना उसको ओवर पावर नहीं कर सकता, कोई भी उसके जस्टिस को एस्केप नहीं कर सकता। और जुन्तिकाम द ओनर ऑफ रेट्रीब्यूशन, वो उनको पनिश करेगा जो डिजर्व करते हैं दैट पनिशमेंट, विद परफेक्ट जस्टिस एंड विजडम। तो जब अल्लाह इंतकाम का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा है, तो वो किस चीज को एम्फसाइज कर रहा है? कि जब भी आप क्लियर गाइडेंस को रिजेक्ट करेंगे, सो इट इज अ सीरियस ऑफेंस। इस बात को हमने याद रखना है, इट इज अ सीरियस क्राइम। जिन जिन को ये मैसेज दिया गया, हम तक भी ये मैसेज पहुंचाया गया, कुरान हमारे पास पड़ा हुआ है, लेकिन हमने नहीं उसको समझा। वी हैव ऑलरेडी रिसीव द मैसेज। कह रहे हैं कि हम बड़े मुसलमान हैं, हमसे बड़ा तो कोई दीनी है ही नहीं है। अल्लाह ये कह रहा है कि अगर आप इस मैसेज से मुड़ जाते हैं, मुंह फेर लेते हैं, तो फिर आपके लिए सिवियर पनिशमेंट है। और अल्लाह क्या है? अजीज इंतकाम। फिर कोई स्केप नहीं है। और हदीस में भी आता है ना कि बाय हिम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाय हिम इन हुज हैंड इज द सोल ऑफ मोहम्मद, नो वन ऑफ दिस नेशन, नो वन ऑफ दिस नेशन, नेशन में सारे आ गए जो उस टाइम पे मौजूद थे, ज्यूज क्रिश्चियन, who hears of me and then dies without believing in what I was sent with, but he will be among the companions of the hellfire. इसके बाद तो कोई वो एक होता है ना, कोई बहाना, कोई एक्सक्यूज रह ही नहीं जाता किसी के पास।
تو سویئر پنشمنٹ انہیں لوگوں کو دی جائے گی نا کہ جب آپ کو کلیئر گائیڈنس مل چکی ہوئی ہے، کلیئر پریزنٹیشن ہو چکی ہوئی ہے ہدایت. ایویں نہیں اللہ نے کہہ دیا کہ سویئر پنشمنٹ آپ کو ملے گی. تو جو لوگ ریجیکٹ کریں گے آفٹر دا کلیرٹی آف دا میسج، تو پھر وہ خود چوز کر رہے ہیں اپنا اپنا انجام. تو ہمارے پاس وہ ایکسکیوز رہ ہی نہیں گیا کہ مجھے تو نہیں پتا تھا. قرآن تو ہمارے گھروں میں پڑھا ہوا ہے، تفسیر کی کتابیں ہیں پڑھی. اب تو بالکل کوئی تفسیر کی کتاب کی بھی قرآن کی بھی ضرورت نہیں ہے. ایز اے فزیکل بک فون کے اندر سب کچھ موجود ہے. تو یہ جو وارننگ دی جا رہی ہے وہ اس لیے دی جا رہی ہے کہ ہم اس میسج کو سیریسلی لیں. ایسے ہی نہیں بس اس کو چھوڑ دینا، پڑھ لیا تو چھوڑ لیا بس. اس کی ہر ہر آیت کو اپلائی کرنا ہے. قرآن ہمارے لیے فرقان ہے، تو ہم نے اس کو استعمال کرنا ہے. کس لیے استعمال کرنا ہے؟ تاکہ ہم صحیح اور غلط کا فیصلہ کر سکیں. ان ایوری ایسپیکٹ آف لائف، ان ایوری سنگل ایسپیکٹ آف لائف. جب تک غور و فکر نہیں کریں گے وہ نہیں کر سکیں گے ہم. جب تک اس کو سمجھنے کی کوشش نہیں کریں، جب تک اس کو دیکھیں گے نہیں کہ یہ میں نے اپنی زندگی میں کیسے اپلائی کرنا. اور اللہ کی جتنی بھی وارننگ آتی ہیں ان کو لائٹلی نہیں لینا، سیریسلی لینا. جو جس پنشمنٹ کی اللہ جگہ جگہ بات کرے، اٹ از ریئل، اٹ از دا ریالٹی. اینڈ لیٹ دس سویئر پنشمنٹ موٹیویٹ یو ٹو اوبے ہم. اور اللہ کا جو جسٹس ہے اس کو بھی سمجھنا ہے، کیونکہ وہ کیا ہے؟ عزیز انتقام ہے. وہ سزا بھی دیتا ہے تو وہ جسٹلی دیتا ہے سزا. ایک کوڑا اوپر نہیں پڑے گا، ایک کوڑا کم بھی نہیں پڑے گا. جو اللہ کی جو وارننگ ہے آپ ان کو کیسے لیتے ہیں؟ سیریسلی لیتے ہیں یا اسی پہ بس بلیو کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ بھئی اللہ تو بہت رحمان اور رحیم ہے. He will cover me regardless of my اعمال. دونوں چیزیں اس کے اندر موجود ہیں. جہاں خوف کی بات ہو رہی ہے نا، جہاں پہ اللہ کہہ رہا ہے کہ میں عزیز ہوں انتقام ہوں، جہاں پہ اللہ کہہ رہا ہے کہ سوے پنشمنٹ ہم لوگوں کے لیے جو بھی آیات سے کفر کرتے ہیں، عمل سے ہو یا چاہے زبان سے، وہیں پہ اللہ رحمان اور رحیم بھی ہے. دونوں چیزیں موجود ہیں نا. تو اللہ نے ہمیں جو ہدایت یہ دے دی ہے، ہمیں سب کچھ تو بتا دیا ہے اللہ نے. تو وہ اللہ کی کتنی بڑی رحمت ہے ہمارے لیے. بار بار وہ کہہ رہے کہ تم کفر کرو گے تو تمہارے لیے پنشمنٹ ہے، تم میری باتیں مانو گے تو تمہارے لیے اجر بھی ہے، تمہارے لیے جنتیں ہیں. تو ہم لوگوں نے یہ جو خوف ہے اور جو جو امید ہے اللہ سے،
تو دونوں کو برابر برابر رکھتے چلو. برابر برابر رکھنا ہے کہ اللہ کی سزا کا خواب اتنا ہو کہ ہم اس کی فرما برداری کریں، اور اس کے رحم پہ اتنی امید ہو کہ ہم کبھی نا امیدی میں نہ جائیں. تو آج کے دن میں آپ کو خوف کی زیادہ ضرورت ہے یا اللہ اس بات پہ یقین کی کہ اللہ رحمان اور رحیم؟ آگے اللہ کہتے ہیں indeed from Allah nothing is hidden in the earth nor in the heaven. اللہ کا یہاں پہ جو کمپلیٹ اور پرفیکٹ نالج ہے اس کو بتایا جا رہا ہے. خوف کی. ہوں. جو کمپلیٹ اور پرفیکٹ ہے، جو علم ہے اللہ کا، اس کو بتایا جا رہا ہے یہاں. کچھ بھی اس سے چھپا ہوا نہیں ہے. nothing escapes his awareness. چاہے وہ زمینوں کی تہوں کے اندر موجود ہو یا جو آسمان کی ہمیں جو اتنی واسنس نظر آتی ہے اس کے اندر موجود ہو، یا ہمارے دلوں کی جو بھید ہو، سب اس کو پتا. پھر بھاگ کے کہاں جانا ہے اس سے؟ کس سے جھوٹ بول رہے ہیں؟ ارتھ کی بات ہو تو ہر ایک ایٹم کی بات ہو رہی ہے، ہر ایک بیج کی، ہر انڈر گراؤنڈ موومنٹ کی، ہر ہڈن انٹینشن کی، ہر ہڈن سیکرٹ کی، ہر ہڈن ایموشن کی بھی ہمارے اندر موجود ہے. جب یہ آسمان کی بات ہو رہی ہے اس میں کیا ہر ہر ستارے کا علم ہے، ہر ستارے کا، ہر پلانٹ کا، ہر فرشتے کا، ہر قدر کا. تو یہ ایک مومن کے لیے یہ آیا تھا وہ کپٹ بھی ہے، جو اسٹرگل کر رہا ہوتا ہے سیکرٹلی، لوگوں کو نہیں پتا. جو ہم اپنی زندگیوں میں اسٹرگل کر رہے ہوتے ہیں نا، صبح فجر کی نماز پہ اٹھنے کی جو اسٹرگل ہوتی ہے نا، اللہ اس کو دیکھ رہا ہے. اللہ اس ایفرٹ کو دیکھ رہا ہے، اس کوشش کو دیکھ رہا ہے. اور وارننگ ہے گناہ گار کے لیے جو اندھیروں میں چھپنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. جو اندھیروں میں چھپنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. اور اللہ تو دیکھ رہا ہے، جو اس نے حدیں پار کی ہیں نا، اللہ دیکھ رہا ہے. اللہ جانتا ہے انہیں. Fear Allah wherever you are and follow a bad deed with a good deed that will wipe it out. And treat people with good character. تو یہ جو شروع میں ہی کہہ دیا گیا ہے کہ fear Allah wherever you are. This phrase, it is rooted in the awareness that Allah sees everything. اس awareness کے ساتھ زندگی گزار کہ اللہ ہر ٹائم دیکھ رہا ہے. جو موبائل پہ اسکرال کر رہے ہیں، جو دیکھ رہے ہیں، جو رات کے اندھیرے میں بچوں سے چھپ کے مووی دیکھ رہے ہیں، ڈرامہ دیکھ رہے ہیں، تو اللہ بھی جانتے ہیں. تو ہماری ایک جو ہم انسان ہے نا، ہماری ایک سائیکولوجیکل نیڈ ہوتی ہے ٹو بی نون اینڈ ٹو بی انڈرسٹوڈ.
टू बी सीन। जब कोई भी हमारी स्ट्रगल्स या कोशिशों को नहीं देख रहा होता ना, हमारे सेक्रीफाइसेस को नहीं देख रहा होता, हमारे अम, तन्हाई में जो बहे हुए आपको नहीं देख रहा, कितने तन्हा हैं। हम तो जिंदगी में बहुत तन्हा हैं। तो अल्लाह यहाँ पे श्योर कर रहा है, श्योरिटी दे रहा है कि मैं देख रहा हूँ, मुझसे नहीं कुछ भी छुपा हुआ। मुझसे नहीं तुम्हारी कोशिश छुपी हुई, तुम्हारे सेक्रीफाइसेस छुपे हुए, तुम्हारे आंसू छुपे हुए। कैसे सुकून मिल जाए इंसान को, अगर हम ये आया समझ। और वहीं पे कैसा खौफ भी आ जाए जब हम कभी गुनाह करने लगे इन सीक्रेट, तो हमें ये आयत याद आ जाए कि अल्लाह से तो कुछ कुछ खौफ तो देख। बच्चों को भी हमें ये सिखाना चाहिए, देखो ना देखो अल्लाह जरूर देख रहा है। अल्लाह से कहाँ छुपेंगे, अल्लाह से कहाँ एस्केप करेंगे। और ये आयत हमें भी एज एन औरत, हमें ये जो है ना, ये कंफर्ट पहुंचा रही है कि जब आपको लगता है कि आप अकेली हैं, आपको अप्रिशिएट नहीं किया जाता, आपकी कोशिशों को नहीं देखा जाता, सराहा नहीं जा रहा, ये बात याद रखें कि अल्लाह सीज योर एवरी सिंगल एफर्ट। और अपने आप को याद कराएं कि कभी भी गुनाह होने लगे, आपको याद कराएं कि अल्लाह देख रहा है। ट्रांसपेरेंसी के साथ जिंदगी गुजार, क्योंकि अल्लाह तो सब चीजें देख रहा है ना। तो इस तरह से जिंदगी गुजारनी है कि हमारे पास कुछ भी छुपाने के लिए मौजूद है ना, छुपाना ना पड़े हमें किसी से, ऐसी जिंदगी गुजारनी है। और इस बात पे तवक्कल रखें कि अल्लाह जानता है आपकी हर स्ट्रगल को, आपकी जो नीयतें हैं उनको वो जानता है, आपकी कोशिशों को जानता है, ये खुलूस को जानता है, आपकी मोहब्बत को जानता है। बेशक कोई और देखे ना देखे। तो बताएं, क्या आप अपनी जिंदगी इस तरह से गुजार रहे हैं कि अल्लाह, इस अवेयरनेस के साथ कि अल्लाह देख रहा है आपकी जो नहीं सीक्रेट थॉट्स होती हैं उनको? हाँ जी। नहीं, ऐसा तो हम नहीं सोचते कि अल्लाह हमें देख रहा है। ये सोच हो तो क्या ही हो जाए। हम्म, सही बात। तो ये जो इल्यूजन ऑफ प्राइवेसी है ना हमारी, वो खत्म हो जाएगी फिर। हम ज्यादातर बिल्कुल डिफरेंटली एक्ट कर रहे होते हैं कि जब हमें पता होता है कि कोई नहीं हमें देख रहा। हम ऐसी चीजों पे स्क्रॉल कर रहे होते हैं जो हम किसी और को नहीं दिखा सकते हैं। हम इस तरह के अल्फाज कह जाते हैं जो हम पब्लिकली नहीं कह सकते हैं। हम इस तरह की थॉट्स को हार्बर कर रहे होते हैं जो जिनको हम एक्सप्रेस नहीं कर सकते हैं। तो ये आयत हम लोगों के लिए रिमाइंडर है कि अल्लाह इज ऑलवेज वॉचिंग यू। अल्लाह नोज। तो जब आपको कोई नहीं देख रहा होता, इज द रियल यू, दैट पर्सन इज द रियल यू, when no one is watching you। तो उस इंसान को हमने अलाइन करना है विद द प्लेजर ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला, who always sees।
आगे अल्लाह कहता है, it is he who forms you in the wombs, however he wills. There is no deity except him, the exalted in might, the wise. अल्लाह की निशानी यहाँ पे बयान कि अल्लाह की जो क्रिएटिव पावर है वो कैसी है. द फॉर्मेशन ऑफ द ह्यूमन बीइंग इन द मदर्स womb. अल्लाह जो है वो अपने आप को क्या कह रहा है, मुसव्विर कह रहा है अल्लाह अपने आप को, जो शेप देता है, जो डिजाइन करता है. वही है जो हर इंसान को उसकी एक यूनिक फॉर्म देता है, यूनिक फीचर्स देता है, एक यूनिक आइडेंटिटी देता है. तो हम कौन होते हैं किसी के फिजिकल फीचर्स के ऊपर बात करने वाले. जबकि वो अलग, मैं मुसव्विर हूँ, मैं डिजाइनर हूँ इस चीज का, इस इंसान. तो आप अल्लाह की क्रिएशन के ऊपर उंगली उठा रहे हैं, आप अल्लाह के मुसव्विर होने पे उंगली उठा रहे हैं. ये मोटा पतला काला गोरा, नाक ऐसी तो माथा ऐसा तो बाल ऐसे तो पता नहीं क्या क्या. क्या कर रहे होते हैं हम जब ये इस तरह की बातें कर रहे होते हैं. हम अल्लाह के मुसव्विर होने पे उंगली उठा रहे होते हैं जब भी हम अल्लाह की तख्लीक के ऊपर बात करते हैं. ये ऐसा नहीं तो ऐसा हो जाता. क्यों हो जाता? आपको किसने राइट दिया है? हु आर यू टू से दिस? हमने तो अपना हक ही समझ लिया हुआ है कि हमने किसी के ऊपर कुछ भी बात कर लेनी है. सुकून फिर भी नहीं आना. तो यहाँ पे बात अलग है, कह रहा है फिल अरहाम के वूम्स में, जो जो अर्लीस्ट, जो मोस्ट हिडन स्टेज होता है ह्यूमन एग्जिस्टेंस का. however he wills, كيف يشاء. however he wills, ये उसकी क्रिएटिव पावर है. एंड इट इज एब्सोल्यूट एंड अनरिस्ट्रेन्ड. अनरिस्ट्रेन्ड है उसकी ये क्रिएटिव पावर. मेल हो या फीमेल हो, खूबसूरत हो या ना खूबसूरत हो, हर डिटेल ह्यूमन क्रिएशन की इज बाय हिज डिजाइन, इज बाय हिज चॉइस, इज बाय हिज विल, बिकॉज ही इज द मुसव्विर. हमारे यहाँ तो कितना काम है कि मुंह उठा के किसी के ग्रुप पर भी कुछ भी बोल दो. वो बड़ी लगती है, वो छोटा लगता है, या कुछ इस तरह की बातें भी चल रही होती हैं शादियों पर. दूल्हा दुल्हन बेचारे बैठे हुए हैं, उनको कहेंगे ये बड़ी नहीं लग रही, अम्मा नहीं लग रही, आंटी नहीं लग रही. छोटे छोटे बच्चों को कहा जा रहा था, वो लिपस्टिक लगा कर आ जाएंगे, वो कह रहे होते हैं कि "ए, आप इतनी आंटी लग रही हो." क्यों बात करनी है किसी के फिजिकल फीचर्स? बच्चियों को हम घरों में तैयार होने की अगर इजाजत नहीं देंगे तो वो बाहर जाके तैयार होंगे, वो चुपके आपसे तैयार होंगे, वो फिर स्नैपचैट के लिए तैयार होंगे. वहां से तो वैलिडेशन मिल रही है क्योंकि घर से तो नहीं मिल रही है उनको. घर से तो कहा जा रहा है कि आप आंटी लग रही हो, वहां से दूसरी जगह से कहा जा रहा है इतनी प्यारी हो. व्हाई डोंट यू शेयर मोर पिक्चर्स?
تو نہیں بات کرنی ہے اپنی بچوں کے حوالے سے اور دوسروں کے حوالے سے، ان کے فزیکل فیچرز کے حوالے سے نہیں بات کرنی، اسپیشلی اپنے بچوں کے سامنے تو بالکل بھی نہیں بات. Everybody is beautiful because he is the Musawwir. لا الہ الا ہوا. تو دوبارہ سے ہمیں ایک سینٹرل میسج کی طرف لے کے آیا جا رہا ہے، سینٹرل میسج تو ہی کا میسج. تو جس نے تمہیں بنایا وومز کے اندر، جس طرح سے اس نے چاہا، اسی کا ہی رائٹ ہے کہ آپ اس کی عبادت کریں. اس نے آپ کو بنایا ہے. کیا پہچان تھی آپ نے؟ کچھ بھی نہیں. آپ کو مطلب اس ٹائم پہ تو انسان میل اور فیمیل بھی نہیں ہوتا، جو بالکل ارلیسٹ جب آپ بنتے ہیں. کچھ بھی نہیں پہچانتی، نتھنگ ایٹ آل. اور پھر دوبارہ سے اللہ کے نام آیا ہے، عزیز الحکیم. Al-Aziz exalted in mind. So he has power over all things. Power over all things, including the most delicate process of the fetal development. اب یہ ان کے لیے بھی آ جاتا ہے جن کے اسپیشل بیبیز ہوتے ہیں. However he wills. Al-Aziz, he has power over all things. پھر الحکیم، اس کی کوئی بھی کریشن جو ہے نا وہ رینڈم نہیں ہے، وہ حکمت سے بھرپور ہے. اس کا مقصد ہے. وہ آپ کو نہیں سمجھ آ رہا، وہ ایک الگ بات ہے. اب جب ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں حکیم نے بنایا ہے، ہمیں العزیز نے بنایا ہے، تو ہماری ایگزسٹنس تو نیچرلی میننگ فل ہو گئی، وہ تو نیچرلی فل آف پرپز ہو گئی. کیونکہ اب تو کوئی ایکسیڈنٹ نہیں ہے کہ کسی بھی ایک رینڈم پروسیس کے چکر میں آپ جو ہے مطلب پروڈکٹ یہ نکل آیا. یو آر اے ڈیلیبریٹ کریشن آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ. یہ کچھ بچوں کو کہہ دیا جاتا ہے نا کہ آپ تو میرا وہ والا بچہ جو بڑھاپے کی اولاد ہوتی ہے، جو نہیں چاہیے ہوتا لیکن بائی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے. اتنی زیادہ ان کے اندر ایمبیڈ کر دی جاتی ہے یہ چیز، جبکہ اللہ آپ کو کیا کہہ رہا ہے کہ آپ بھائی کوئی آپ کو بنایا ہے، العزیز الحکیم نے بنایا ہے. آپ کو انتہائی حکیم ذات نے بنایا، انتہائی عزیز ذات نے بنایا. رینڈملی نہیں آ گیا، بائی ایکسیڈنٹ نہیں آ گیا. آپ کی سیلف ورتھ کتنی انکریز کر دے صرف اگر ہم اس آیت کو ہم سمجھنے تو ہمیں اپنی سیلف ورتھ انکریز کرنے کی اور جانا ہی نہ پڑے، صرف اس آیت کو اگر ہم سمجھیں. ہماری ویلیو جو ہے وہ کسی بھی ایکسٹرنل اچیومنٹ پہ بیس نہیں کرتی ہے، اور کسی کی بھی اوپینین پہ بیس نہیں کرتی ہے. بٹ آن دس ویری فیکٹ دیٹ العزیز اینڈ الحکیم has designed you, has designed me. اپنے بچوں کے حوالے سے بھی یہ بات یاد ہے، ان کے ایکسٹرنل اچیومنٹس پہ خوش نہیں ہونا، ان کے ہونے پہ خوش ہونا ہے.
ان کی ایکسٹرنل اچیومنٹس کے ساتھ ان کی سیلف ورتھ کو اٹیچ نہیں کرنا ہے. زیادہ نمبر آئیں گے تو میں پیار کروں گی، زیادہ نمبر جس کے نہیں آئیں گے اس کو تو میں پیار نہیں کروں گی. ملے گا. جو محبت کو کھینچنا ہے نا ڈیو ٹو ایکسٹرنل اچیومنٹس، وہ نہیں کرنا ہے. ایز اے مدر ہم نے یہ نہیں کرنا ہے. تو یہ آپ ایک میریکل ہیں، آپ اللہ کا ایک معجزہ ہیں. اس کے اوپر غور و فکر کریں، کس طرح سے اللہ نے آپ کو بنایا ہے. تو جب اس پہ غور کریں خود ہی جو وہ آف اللہ ہے نا وہ انکریز ہونا شروع ہو جاتا ہے. سیلف ورتھ انکریز ہونا شروع ہو جاتا ہے. اللہ کے ڈیزائن کو ایکسپٹ کریں، جو بھی آپ کی فزیکل اپیئرنس ہے اس کو ایکسپٹ کریں. اب ہم لوگ جس طرح سے مطلب کنٹینیوسلی ایج کر رہے ہیں، ہم ایک ایسی ایج میں ہیں کہ جب کنٹینیوسلی آپ ایج کر رہے ہوتے ہیں بہت تیزی سے فزیکل چینجز آ رہے ہوتے ہیں. اس کو ایکسپٹ کریں. کیوں رہنا ہے آپ نے ساری زندگی جوان، یا جوان دکھنا ہے آپ نے؟ کیوں خوشی محسوس ہوتی ہے کہ کوئی اگر آپ کہتے ہیں کہ ابھی بھی آپ 16 سال کی لگتی ہیں؟ کیوں لگنا ہے آپ نے 16 سال؟ ایکسپٹ the appearance of the wrinkles, accept the white hair. وہ تو رنگ بھی لیں گی نا، آپ ڈائی بھی کر لیں گی اور پتہ نہیں کون کون سی چیزیں بھی کروا لیں گے، جن میں ٹیکے بھی لگوا لیں گے. بونز کا کیا کرنا ہے؟ بونز تو ویک کی رہ جانی ہے، وہ تو ہوتی چلی جانی ہے. جسم کا کیا کریں گے؟ جسم تو ایج کرتے ہی چلا جائے گا. وہ جو ڈی این اے کے اوپر جو ٹیلومیرز لگے ہوئے ہوتے ہیں نا وہ تو ختم ہونے ہی ہونے ہیں، جس سے ہم ایج کر رہے ہوتے ہیں وہ تو ہونے ہی ہونے ہیں ختم. اس کا تو کچھ نہیں کر سکتے ہم. جو رزق ہمارا اس دنیا میں لکھا گیا ہے وہ تو ہم کھاتے چلے جا رہے ہیں یا استعمال کرتے چلے جا رہے ہیں. اس کا آخری حصہ آنے ہی والا ہے بس. جس دن وہ رزق ختم اس دن اب زندگی ختم. اس دن ایک نوالا نہیں اوپر لے سکتے اور نہ ایک نوالا ہم کم لے کے جائیں گے. تو اللہ نے ہمیں بنایا ہے ایز ہی ولڈ. دس از اے پارٹ آف آر پروسیس. جو ایجنگ ہے اٹ از اے پارٹ آف آر پروسیس. ایکسپٹ کرنا سیکھیں اس کو. پریشان نہیں ہونا ہم نے ان چیزوں کے اندر کہ او ہو اب تو بال سفید ہو رہے ہیں، او ہو اب تو رنکلز آ رہے ہیں، کسی کے گھر جانا پڑ جائے تو بالکل پاگل ہو جائیں گے کہ جی اب تو مجھے بال ڈائی کرنے کے ہی جانا ہے، ورنہ لوگ کیا سوچیں گے کہ میرے بال سفید ہونا شروع ہو رہے ہیں تو ہو رہے ہیں. بی گریٹفل ٹو اللہ سبحانہ تعالیٰ. اللہ نے اور بہت ساری چیزیں دی ہوئی ہیں اور آپ کو ایج ہونے کا موقع مل رہا ہے. ناٹ ایوری بڈی گیٹس دس چانس. پوچھیں ذرا جا کے غزہ کے بچوں سے، مل رہا ہے ان کو چانس؟ لیبنان کے بچوں سے جا کے پوچھیں مل رہا ہے ان کو چانس؟ ایران کے بچوں سے جا کے پوچھیں ان کو ملا ہے یہ چانس؟ جو 168 بچیاں تھیں. جو اللہ کی حکمت ہے اس کے اوپر توکل رکھنا. اگر کہیں پہ یو اسٹرگل ود ایسپیکٹس آف یور کریشن تو یاد رکھیں کہ اللہ الحکیم ہے. اس کی اس کے ڈیزائن میں نا حکمت موجود ہے. اور یہ ہمارے جو کانسیپٹس آتے ہیں نا وہ لوگوں کی وجہ سے آتے ہیں نا کانسیپٹس کہ بھائی فلانی چیز نہیں ٹھیک ہے، ناک موٹا ہے.
और पता नहीं होंठ कैसे हैं, तो आंखें ऐसी हैं, या माथा बड़ा है या छोटा है, ये सब वहीं से आते हैं ना, या आंखें छोटी हैं, लोगों की तरफ से आते हैं। तो लोग हकीम हुए कि अल्लाह हकीम हुआ? अल्लाह ने आपको बनाया ऐसा। और फिर आखिर में जिसने हमें बनाया है ना, इन द वूम, जब मेरे अम्मा अब्बा को भी नहीं पता था कि मैं बन गई हूँ, उनको भी महीने के बाद पता चला कि भाई मैं बन गई हूँ, मैं आ गई हूँ। दैट जात डिजर्व्स योर इबादत, डिजर्व्स योर लाइफ। अम्मा अब्बा भी डिजर्व नहीं करते हमारी जिंदगी में। कौन डिजर्व करता है? अल्लाह डिजर्व करता है। ऐसे जिंदगी गुजार। माँ बाप पे हम जान निछावर करने के लिए तैयार हो जाते हैं ना, कि उन्होंने हमें पैदा किया है, पाला है। उसने आपको तब बनाया जब आपके अम्मा अब्बा को भी नहीं पता था कि आप बन गए हैं। कितना हक है उसका आप पे, ये तो हम सोच भी नहीं सकते कि कितना हक है, कि अगर हम जिंदगी में सब कुछ भी कर लेना, अपनी जानें भी दे दें, तो वो भी इनफ नहीं होंगी। हर वक्त भी शुक्र गुजारे में गुजारे तो तब भी वो इनफ नहीं होगा। तो आप बताएं, आप में से कौन कौन जो है वो स्ट्रगल करता है ये सोच के, अपने अपीयरेंस को लेके, पीस को लेके, या अपने अपने सर्कमस्टांसेस को लेके? कोई भी नहीं। ऐसा ऐसा कोई इंसान नहीं होता, कभी ना कभी जिंदगी में ना हम लोग ये फील करते हैं, हमें फील करवाया जाता है। हम्म, बिल्कुल, एवरीवन स्ट्रगल्स इन डिफरेंट वेज। बिल्कुल इस तरह से। तो ये आया ये जो जो है ये सूरतों जी जी। ये जो सूरतों की बात की है ना, ऐसे अपीयरेंस की क्या है आपका, आप हम्म। ऐसे लग रहे हो, ऐसे हो रहे हैं, तो ये बहुत ज्यादा देखा जाता है माशरे में, बिल्कुल फैमिली ऐसे। में, फ्रेंड्स में। बिल्कुल ये बिल्कुल। बातें की जाती हैं कि वो समझते हैं कि दुपट्टा ना लेना तो फैशन करें, और कहीं जाना है पार्टी में दुपट्टा ना लें, दुपट्टा गले में ले लें, अच्छा लग रहा है, ऐसे ना लो, दुपट्टा ना लो सर पे। हम्म, या कोई ना कोई बात करते हैं, या मेरी फैमिली में तो कोई ना कोई कजन बात कर देता है, जैसे मेरे चेहरे पे फ्रैंकल्स है ना, तो वो मुलाजमा तो कहते हैं आप इसको क्लीन, इसको क्यों नहीं करवाते, ये वो इस तरह की बातें करते हैं। तो मुझे कोई परवाह नहीं होती, मैं कहती हूँ कि नहीं, मैं ठीक हूँ जिस तरह हूँ, वो नहीं जाती तो क्या करूँ, अब मैं इसी पे लगी रहूं। तो मुझे इतना फील, मतलब वो कहते हैं तो मैं कभी नहीं बात सुनती इतनी, मुझे नहीं इतना होता। हम्म, तो उसमें ये भी बातें सुनने को मिलती हैं कि जैसे मैंने पहले पिछली क्लास में भी बताया था, वो अफसा भी साथ थी, कि ये जरूर सुनने को मिलता है कि आपकी अपीयरेंस, आपके कपड़े, जूते, इसके ऊपर बिल्कुल बहुत ऐसे। बात की जाती है। बिल्कुल माशरे बिल्कुल। में बहुत हर फैमिली दूसरा बंदा करता है। ऐसे जी। ही है। और ऐसे ही मुंह पे कह देते हैं, मतलब होता है चले बाद में मुंह पे कह देते हैं। है। मुंह पे ही कहते हैं, हाँ मुंह पे ही कहते हैं। जी। आगे पीछे की तो तो हमें बात नहीं। चाहिए कि हमें ये देखना है कि हम अल्लाह के लिए कितना बढ़ रहे हैं आगे। ये दुनियावी चीजें तो साथ साथ चलती रहेंगी, लेकिन अब इसी के ऊपर लगे रहेंगे तो बाकी काम कैसे होंगे।
हम्म, अल्लाह ने हमें बनाया है, ठीक है, वाकई बुढ़ापा भी जिस तरह आपने बोला है आना है, तो इतना वो लोग बहुत करते हैं, बुरा मना जाते हैं कि हमें हमें क्यों कह रहे हैं कि हमारी एज ज्यादा हो गई है। हम्म, फिर जो आपकी एज है आप बताएं, आप कोई नहीं, इसमें कौन सी बात है। सही बात। या क्लियर आंटी करें बात। है ना कि मतलब मुझे आंटी क्यों कहा है, आंटी अब क्यों कहा है? क्या कहूँ। हाँ, अब आंटियां हम आंटी हो तो रही हम हैं बच अब तो। जाते हैं ना। आंटी बन तो जाते मतलब बच्चे जब होते हैं। बच्चों से पहले ही आप आंटी तो बन ही जाते हैं किसी हाँ, न किसी के। आंटी बन जाते हैं जी किसी रिश्ते में जी। हाँ, किसी न किसी रिश्ते नहीं, में ये होते हैं, चीजें वो तो चाहे आप 15-16 साल के क्यों ना हो। ये चीजें तो मायने नहीं रखती जिंदगी में मेरे ख्याल में तो। जिस तरह आपने कहा ना कि हम इतना ज्यादा ये शक्लो सूरत में करते हैं और अपीयरेंस में और चीजों में, और एक कलर लगाते हैं, क्या कुछ छुपाते हैं अपना, तो क्या फायदा। लोग फिलर करवा रहे हैं, मैंने जब देखे ना लोग फिलर करवाते हैं और हम्म, अपना ट्रीटमेंट जिस तरह भी चेहरा चेंज करवाते हैं कुछ भी, वो अल्लाह ताला ने जो आपको बनाया ना वो शक्ल नहीं बन सकती, बल्कि बुरा लगता है। जिसने सही। भी ये चीजें करवाई है ना मुझे तो वो बुरा ही लगा है, मैं कहती हूँ नहीं सूट किया। जो अल्लाह ने आपको बनाया है ना उसका कोई नेमो बदल नहीं है। और दूसरों को भी हम बातें करते हैं, मैं इसमें मैं एक ऐड करूंगी, मैं इधर जाती हूँ प्ले एरिया, वहां पे सारी नैनीज आती हैं और युगांडा कंट्री की हैं। वो सारी, उनका कलर भी बहुत ब्लैक जो होता है ना वो कलर है। तो मैं जब जाके, वो अब मेरी फ्रेंड बन गई हैं क्योंकि मैं उधर डेली जाती हूँ, तो अब फ्रेंड ही हैं। वैसे तो मुझे मैडम कहती है लेकिन मैं उनको कहती हूँ नहीं, अच्छा नहीं लगता, हम फ्रेंड हैं, हम भी मुस्लिम एक दूसरे के मतलब इंसान है वो मैंने उनको कलर देखे हैं कि उस अल्लाह ताला ने उनके कलर में गोल्डन कलर भी डाला हुआ है, यानी कि शेड आता है गोल्डन कलर का, इतना वो खूबसूरत लगती हैं अगर गौर बिल्कुल फिक्र किया जाए तो। बिल्कुल बिल्कुल ऐसी है, ऐसी है, ऐसी है। मैंने जब देखा उनको अपनी करीब से तो मैंने खूबसूरती है। कहा देखिए अल्लाह ताला ने दिल में कैसा कलर डाला हुआ है। कि हम बिल्कुल। तो वैसे दूर से कह देते हैं, अगर हम गौर फिक्र करें तो हमें बहुत अल्लाह ताला की ये वो जो नेमतें छुपी हुई हैं हमें नजर नहीं आ रही, वो हमें नजर आएंगी सही बात है। इससे। तो मुझे वो बड़ी मतलब अच्छी लगने लगी, मैं तो रोज जाके देखती हूँ। तो मैं कहती हूँ अल्लाह ताला ने कितना इनको बनाया, इनको कोई फिक्र नहीं है अपने चेहरे की, देखिए मुतमिन बैठी हुई हैं और बिल्कुल चिल कर रही हैं जी। बिल्कुल ऐसे ही। हम्म। तो ये आया जो है ना डायरेक्टली उन लोगों से बात करिए जो जो सेल्फ एक्सेप्टेंस से जो है ना स्ट्रगल कर रहे हैं। क्योंकि दुनिया आपको कंटिन्यूसली हम लोग को ये बता रही होती है कि आपको डिफरेंट लगना है, आपको डिफरेंट होना चाहिए, आपके पास डिफरेंट एबिलिटीज होनी चाहिए। कुरान हमें क्या कह रहा है? कुरान हमें ये रिमाइंडर दे रहा है कि भाई ये सब चीजें मैटर ही नहीं करती। योर क्रिएटर, ही फॉर्म्ड यू डेलिबरेटली, इंटेंशनली बनाया गया है आपको। कोई गलती नहीं की, कोई मिस्टेक नहीं की आपको बनाने में। वो अल हकीम है जो कुछ। हाँ जी, अल्लाह ताला। ठीक है, बिल्कुल सही कहा आपने। सॉरी, मैं देखा किचन में चली गई थी, ये कह रहे अल्लाह ताला गाइड मी, इसको हाँ सिखाती हूँ ना तो वो बाइबल पढ़े। हाँ हाँ हाँ। तो अल्लाह ताला अल हकीम है, जो कुछ भी वो करता है वो हिकमत से करता है, चाहे हम वो हिकमत अभी समझे या ना समझे। तो इंस्टेड ऑफ रिसेंटिंग योर क्रिएशन, ट्रस्ट द क्रिएटर। उसको पता है वो क्या कर रहा है, उसको पता है उसने क्या किया। अगली आयत में अल्लाह कहता है, it is he who has sent down to you, O Muhammad, the book. In it are verses that are precise. They are the foundation of the book, and others unspecific. As for those in whose hearts is deviation from truth, they will follow that of it which is unspecific, seeking discord and seeking an interpretation suitable to them. And no one knows its true interpretation except Allah. But those firm in knowledge say, we believe in it.
All of it is from our Lord, and no one will be reminded except those of understanding. सबसे important ayah Quran regarding the methodology of interpreting the scripture. A clear framework दे दिया गया for understanding the two types of verses. एक कौन कौन सी होती है दो तरह की आयत कुरान आयत मुहकमात और आयत मुतशाबा। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे है तो आयत मुहकमात जो होता है ना उसका मतलब ये है कि प्रिसाइज आयत क्लियर जो आयत होती है जिसमें कोई एम्बिग्युइटी मौजूद नहीं होती है जो जिनके जो मीनिंग्स होते हैं वो डेफिनेटिव मीनिंग्स होते हैं सो they are the mother of the book al Kitab, the foundation and the core ayat of the Quran. जैसे कि अब कौन सी वाली आयत होंगी इसमें तौहीद की हो गई नमाज की हो गई रोजे से के हवाले से हो गई जो प्रोहिबिशंस है ऑफ द मेजर सेंस वो हमें इसके अंदर क्लैरिटी के साथ पता चल जाती है तो ये जो आयत है इसकी जरिए बिल्कुल वो एक होता है ना कि दे आर नॉट ओपन टू मल्टीपल इंटरप्रिटेशंस उसकी मल्टीपल इंटरप्रिटेशंस हो ही नहीं सकती हैं उन आयत की फिर वहीं पे है हमारे पास आयत मुतशाबिहात जो अनस्पेसिफिक हैं जो फिगरेटिव आयत हैं जिनकी जो मीनिंग होता है ना वो इमिडिएटली हमें क्लियर नहीं होते हैं और उनके मल्टीपल पॉसिबल इंटरप्रिटेशन जो हैं वो हो सकती हैं जैसे कि जो अल्लाह के जो एट्रीब्यूट्स हैं उनको जो आयत डिस्क्राइब कर रही होती है जैसे कहा जाता है अल्लाह का हाथ जो हो गया या अल्लाह का जो फेस है उसकी जो बात आती है तो यहाँ जो आयत आती हैं जो एंड ऑफ टाइम्स की जो आयत आती हैं तो इसके लिए एक डीपर इल्म की जरूरत होती है एंड दे शुड बी अंडरस्टूड इन द लाइट ऑफ द क्लियर वर्सेस जो आयात मुतशाबिहात हैं वो हम उनको अंडरस्टैंड करते हैं विद आयात मुहकमात के साथ जो क्लियर आयात है उनके साथ लेकिन जो पीपल ऑफ डेविएशन है फ्रॉम द ट्रुथ वो क्या करते हैं वो करते हैं यहाँ पे अल्लाह ने क्या कहा हुआ है एंड एज फॉर दोज इन हुज हार्ट्स इज डेविएशन फ्रॉम ट्रुथ कौन जिनके अंदर स्पिरिचुअल सिकनेस मौजूद है उनके अंदर ये एक डिजीज मौजूद है उनके अंदर डिजीज क्या वो क्यों मुड़ जाते हैं इस चीज से साख हक और सच से क्यों मुड़ जाते हैं उनके अंदर कौन सी सिकनेस मौजूद कौन सी बीमारी मौजूद होती है एरोगेंस मौजूद होती है हीडलेसनेस। हीडलेसनेस में मौजूद होती है हिपोक्रेसिस मौजूद होती है और वो मिसलीड करना चाहते हैं तो वो क्या करते हैं वो सिर्फ जो अनक्लियर आयात होती है ना उनको फॉलो कर देंगे वो इग्नोर कर देते हैं जो क्लियर फाउंडेशन होती है ना उसको इग्नोर कर देंगे जो क्लियर आयात है उनको खली वली करके अगली वाली जो अनक्लियर आयात है ना उनके ऊपर बैठे रहेंगे जैसे तौरात और इंजील में भी लोगों ने जो आयात को अपने मकसद के लिए चेंज किया है, तो वो इसी तरह ही किया ना कि मतलब जो ये जो मुतशाबा आयात है उसमें उसमें एक वो होता है ना आपके पास एक लाइक लोगों को शक में डालने के लिए हाँ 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 आपके हाँ पास एक पॉइंट होता है, आप डाल सकते हैं उनको शक में डाल सकते हैं कि हाँ कि एक एक आयत है उसमें एक चीज बयान की गई है जो कि जो है उसको डिस्टॉर्ट करके ट्रुथ को लोगों को बताना ताकि लोग ये बात कंफ्यूजन का शिकार हो जाएं। हाँ हाँ बिल्कुल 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 यही चीज जो है वो यहाँ पे आयत में भी क्या कही गई है वो क्या क्या कहा गया है सीकिंग डिस्कॉर्ड और इसमें जो अरबी में लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, वो फितना का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है कि वो फितना के लिए ये करते हैं फितना क्रिएट करने के लिए करते हैं ये ताकि वो कंफ्यूजन क्रिएट हो जाए और जो है ना डिवीजन क्रिएट हो जाए तो ऐसे ही हमारे पास भी तो हुआ है हम भी यही चीजें करते हैं जो कंफ्यूजन की बातें होती हैं जो डिवीजन की बातें होती हैं हम वही करना शुरू हो जाते हैं बजाय इसके जो कोर मैसेजेस हैं वो तो पहले देख लें वो सही है कि नहीं सही है और ये जो इस्लाम में इतने ज्यादा फिरके बन गए हुए हैं, इतने ग्रुप्स बन गए हाँ हुए हैं, वो बिल्कुल इन्हीं वजह से तो बने हैं कि कोई कोई इंटरप्रिटेशन दे रहा है, कोई कोई दूसरी दे रहा है। बिल्कुल तो आ, किसी के कोई फॉलोअर्स हैं, किसी ग्रुप के कोई फॉलोअर्स हैं, तो बस ये डिवाइड हो गया हुआ है इस्लाम। बिल्कुल
اور آگے اللہ کہتے ہیں and seeking an interpretation suitable to them. تو وہ ٹوسٹ کر دیتے ہیں ان کی میننگ، ان کو ڈسٹارٹ کر دیتے ہیں ان کی میننگ، تاکہ وہ اپنے ایجنڈاز کے ساتھ ان کے ساتھ فٹ ان ہو جائیں. جیسے جب یہ طالبان کو جب کیا گیا تھا تو ان کو جو ہے وہ اسپیسیفک آیات جو ہے وہ ان کے تھرو بچوں کو جو ہے کیا جاتا تھا، اس جگہ پہ لے کے آیا جاتا تھا کہ آپ نے لڑنا ہے، آپ نے بم بلاسٹ کرنے ہیں، آپ نے سوسائڈ بمبنگ کرنی. اسپیسیفک آیات کو استعمال کیا جاتا تھا اپنے ایجنڈا کے. اور ابھی بھی یقیناً اسی طرح سے ہی ہوتا ہوگا. پھر آگے اللہ کیا کہتا ہے but those firm in knowledge، جن کے پاس علم ہے، firm knowledge ہے ان کے پاس، جن کا جو جو علم ہے it is rooted in true علم، they respond differently. ان کا response کیا ہوتا ہے؟ وہ یہ کہتے ہیں we believe in it, all of it is from our Lord. وہ دونوں آیات کو ایکسپٹ کرتے ہیں. وہ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ جو unclear آیات ہیں they are not meant to be fully grasped by human intellect. تو وہ کیا کرتے ہیں، وہ جو unclear آیات ہوتی ہیں ان کو وہ ریفر بیک کرتے ہیں ٹو دا کلیئر آیات. Only Allah knows this interpretation. یہ بھی ہے no one knows this true interpretation except Allah. تو آیت جو ہے وہ یہ چیز اسٹیٹ کر رہی ہے کہ no one knows the true full interpretation of the متشابہات except اللہ سبحانہ و تعالیٰ. اس میں جو اللہ کی جو ایٹریبیوٹس ہیں، جو صفات آ جاتی ہیں، اس کی جو ایگزیکٹ نیچر ہے ہم اس کو نہیں کر سکتے ہیں. وہاں پہ آپ نے فل اسٹاپ لگانا ہوتا ہے اپنی سوچ کے اوپر بھی. جو ٹائمنگ ہے آف دا قیامہ وہ اینڈ دا ریالٹیز آف دا آخرہ، اور پھر اینڈ کیسے ہو رہی ہے. And no one will be reminded except those of understanding. Ulul albab. Only these are the ones who will take the heed. تو ٹرو انڈرسٹینڈنگ وہ یہ نہیں ہے کہ بھئی آپ بہت انٹلیکچولی آپ بہت کلیور ہیں، بٹ اٹ از اباؤٹ ہیوملٹی اینڈ دا سبمیشن ٹو دا ڈیوائن ریویلیشن. کہ یہاں تک اپنی جو لمیٹیشن ہے انڈرسٹینڈنگ کی، اس کو بھی جو انٹلیکچوئل لمیٹیشن ہے اس کو بھی انڈرسٹینڈ ہم نے کرنا. ہمبل ہو جائیں، یہاں تک علم ہے، اس کے بعد کا علم نہیں ہے، اس کے بعد سوال نہیں ہے، ان چیزوں پہ سوال نہیں ہے. تو جو لوگ ڈیویٹڈ ہوتے ہیں، جن کے اندر ڈیویشن ہوتی ہے جن کے دلوں میں، دے آر انٹلیکچولی ویری ایروگینٹ. وہ ہڈن میننگز جو ہے نا، جو ان کی ڈیزائرز کو سوٹ کرتے ہیں ان کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں. جیسے اس میں جو ہے نا کچھ وہ آ جاتے ہیں، قادری وغیرہ بھی آ جاتے ہیں، چیزوں کو نا جو اللہ کی صفات ہے، اللہ کے نام ہے نا، ان کو غلط طریقے سے انٹرپریٹ کرتے ہیں کہ مطلب بیونڈ اور انڈرسٹینڈنگ اس کو کر رہے ہوتے ہیں. تو جبکہ جہاں تک اللہ نے علم دیا ہے وہاں تک بس، اس کے بعد پھر سوال نہیں ہے، صبح سوال نہیں کرنا، صبح سوچنا بھی نہیں. تو وہ یہ چیز ایکسپٹ ہی نہیں کر پا رہے ہوتے کہ کچھ جو معاملات ہوتے ہیں دے آر بیونڈ ہیومن کمپریہنشن. اور جن کا the ones who are firmly rooted in the علم، وہ انٹلیکچوئل ہیوملٹی پریکٹس کر رہے ہوتے ہیں. وہ اس چیز کو ایکسپٹ کرتے ہیں but they cannot fully comprehend, but they fully cannot understand اللہ کی حکمت کو سمجھتے ہوئے. تو جب بھی ہمارے اندر ہیوملٹی ہوگی، ہمبلنس ہوگی، اٹ از ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ود گریٹر لرننگ، ود اوپننس.
और दूसरी तरफ भी डेविएशन की वजह क्या है? एरोगेंस है। तो एरोगेंस जो है हमेशा रिजिडिटी की तरफ आपको लेके जाएगी, वो कॉन्फ्लिक्ट की तरफ आपको लेके जाएगी, वो एरर की तरफ आपको लेके जाएगी। जबकि जो ट्रू इल्म है वो आपको हम्बल बनाता है, वो आपको रिजिड नहीं बनाता, वो आपको सख्त नहीं बनाता, वो आपको ओपननेस की तरफ लेके जाता है। तो हम लोगों ने जो क्लियर आयात है, जो मुहकमात आयात है ना, उनके ऊपर बिल्ड करना है। जब भी कुरान पढ़ना है तो स्टार्ट विद द मुहकमात, द क्लियर आयात अबाउट तौहीद, अबाउट वर्शिप, अबाउट मोरालिटी। दे आर आवर फाउंडेशन। और जब ऐसी आयात आती हैं जो अनक्लियर होती हैं, जिनको हम समझ नहीं सक पाते हैं, डू नॉट obsess और speculate over them। बस ये क्या, we believe in it and all of it is from our Lord। क्योंकि अल्लाह ने कहा कि believers को तो भाई ये होता है, जो इल्म वाले होते हैं उनको तो ये। और जो डेविएटेड होते हैं, जिनके दिलों में डेविएशन होती है, वो अनक्लियर आयात को फॉलो करते हैं बिकॉज दे वांट टू जस्टिफाई देयर ओन डिजायर्स। तो अपनी इंटेंशन, अपनी जो नीयत है, उनको अपने चेक में रखना है। और ये बात भी इस आयत से हमें क्लियर हो जाती है कि जब ट्रू इल्म हमारे पास आता है ना, तो इट लीड्स टू सबमिशन, इट लीड्स टू ह्यूमिलिटी, इट लीड्स टू हम्बलनेस, नॉट एरोगेंस। और अगर कोई जो है हमारे पास आता है और वो इंसिस्ट करता है कि हमने अनक्लियर आयात पे बात करनी है, बी अवेयर, उनका गोल हो सकता है वो फितना का गोल, नॉट टू अंडरस्टैंड द ट्रुथ। तो जब भी हदीस में भी है ना, हम। हदीस में भी आया है ना, मुतशाबा आयात पर बहस करने वालों को छोड़ दो। हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। तो अब बहुत सारी आयत इस तरह की कुरान में आती हैं कि जो हमें नहीं समझ आती हैं। तो आप उसको किस तरीके से लेके चलते हैं? कोई आयत आपके सामने आती है, आपको नहीं समझ आ रही, व्हाट डू यू डू? अल्लाह का और अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म समझ कर हमें उसी तरह एज इट माननी चाहिए बात जो एज हमें इट कहा इज। गया है। हमने यही कहना है कि जो एक हम्बल मोमिन होता है, वो क्या करता है? वो कहता है वी बिलीव इन इट, ऑल ऑफ इट इज फ्रॉम आवर लॉर्ड। जबकि जो जो एरोगेंट वन होगा, वो उसका मीनिंग ढूंढने की कोशिश करेगा, जो उनकी लिमिटेड अंडरस्टैंडिंग को फिट कर रहा होगा। जो अल्लाह ने रिवील कर दिया है उसको एक्सेप्ट करना है, एज इट इज एक्सेप्ट करना है, ट्रस्टिंग हिज हिकमा। और फोकस हमारा क्या होना चाहिए? क्लियर आयात के ऊपर, क्या उनके ऊपर अमल करना है आपने, जो हमारी डेली लाइफ को फिट कर रही होती है। फिर आगे अल्लाह कहता है, who say our Lord, let not our hearts deviate after you have guided us, and grant us from yourself mercy. Indeed, you are the best Lord। तो ये उन्हीं की डिस्क्रिप्शन जो है वो कंटिन्यू हो रही है, जिनके पास फॉर्म नॉलेज मौजूद होता है, वो ये दुआएं मांगते हैं कि जब इसमें उन्होंने मैं अपना। जी। आशा में इसमें एक बात ऐड करना चाहूंगी, रासिया रासीहून में जो पिछली आयत है ना, इल्म में, हाँ जी, यानी पुख्ता रासमोहन। होते हैं इल्म में। जी, हम्म। ये लोग इतने पुख्ता होते हैं कि इनकी ये कसम पूरी करते हैं, इनकी जुबान भी सच्ची होती है, और इनकी ये हराम से बचे होते हैं, अपनी शर्मगाहों की और गुनाह से महफूज रखते हैं अपने आप को, ये हम्म। लोग। और इसके बाद ये लोग ये दुआ भी ये मांगते हैं कि अल्लाह ताला ये जो दुआ आगे हाँ, बताई है। फॉर्म नॉलेज ऐसे क्यों नहीं आता ना?
ایسے ہی نہیں آتا، کوالٹیز ہوتی ہیں. تو یہاں پہ پہلے وہ کیا یہ کہہ رہے ہیں کہ we believe in it, all of it is from our Lord. تو یہ کیا اپنے دین کا وہ کر رہے ہیں نا، افام کرنا. پھر اس کے بعد وہ فوراً دعا میں چلے جاتے ہیں. دو چیزیں مانگ رہے ہیں دعا کرنے کہ let not our hearts deviate after you have guided us. کیسی ریکویسٹ ہے نا کہ جب ہمیں ہدایت مل گئی ہے تو جو ایک مومن ہوتا ہے نا he fears losing it. ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے جب ہمارے یہاں پاس علم آ جاتا ہے نا ہم ایروگینٹ ہو جاتے ہیں. ہمیں نہیں پرواہ ہوتی کہ ہم لوز کر دیں گے، نہیں ہم کہتے ہیں ہمارے پاس تو بڑا علم آ گیا، ہم نے تو فلانی جگہ سے جو ہے نا یہ فلانا میں نے عالم کا کورس کیا، الہدا سے میں نے پڑھا ہے، البلاغ سے میں نے پڑھا ہے، مریم انسٹیٹیوٹ سے میں نے پڑھا ہے، زینب انسٹیٹیوٹ سے میں نے پڑھا ہے. پر اصل مومن تو یہ ہے کہ جس کو ڈر ہوتا ہے کہ کہیں یہ ہدایت واپس نہ لے لیں اللہ ہم سے. تو یہاں پہ جو تزغ کا لفظ استعمال ہوا نا تو یہ بالکل سیم وہ لفظ ہے جو دوسرے بھی نا ڈیویشن کے لیے استعمال ہوا. ڈیویشن کس لیے کہ جو لوگ انکلیئر آیات کو فالو کرنا شروع ہو جاتے ہیں نا سیکنگ دا فتنہ، تو ان میں نہیں شامل کرنا. اور اس آیت سے ہمیں یہ بھی ایک چیز پتہ چل رہی ہے کہ جو ہدایت ہوتی ہے اٹ از ناٹ اے ون ٹائم ایونٹ کہ ایک ٹائم مل گئی تو بس وہ کنٹینیوسلی رہے گی، نہیں، اس کو مینٹین کرنا پڑتا ہے، کنٹینیوسلی مینٹین کرنا پڑتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی دعا ہے نا، کون سی بلا میں کیا کون سی دعا ہے اس سے ملتی جلتی؟ ربنا آتینا، وہ جو یا مقلب قلوب والی. ہاں بالکل، ہاں بالکل بالکل. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ربنا مانگ رہے ہیں، ہمارے نبی مانگ رہے ہیں جن کی بچپن میں ہارٹ سرجری ہو چکی ہوئی ہے، لٹل ہارٹ سرجری ہو چکی ہے، وہ مانگ رہے ہیں. تو ہمیں تو پتہ نہیں کتنی دفعہ یہ مانگنی چاہیے. دوسری چیز اب اس آیت کے اندر وہ کیا مانگتے ہیں؟ grant us from yourself mercy, indeed you are the best one. So these people they ask for mercy that comes directly from Allah subhanahu wa ta'ala, جو اسپیشل جو ان ارنڈ فیور ہے، وہ رحمت جو دلوں کو نا پروٹیکٹ کر دیتی ہے، دلوں کو فارم کر دیتی ہے، جو ثابت قدم کرتی ہے. اور پھر اللہ کا کون سا نام استعمال ہے؟ وہاب کا. یو آر دا بیسٹ، جو جنرسلی دیتا ہے، جو کنٹینیوسلی دیتا ہے وداؤٹ ایکسپیکٹنگ اینی تھنگ ان ریٹرن، یہ وہاب کا مطلب ہوتا ہے. تو اللہ کا جو دینا ہے اٹ از ناٹ بیسڈ آن آور worthiness بٹ آن ہز جنروسٹی. ہم تو کچھ بھی نہیں ڈیزرو کرتے، ہم تو اس قابل ہی نہیں ہے کہ ہم کچھ مانگ سکیں اللہ سے. بٹ ہی از وہاب. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آتی ہے کہ صحابہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ ڈو یو فیئر فار اس. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جواب دیتے ہیں کہ جی بالکل، کیونکہ جو دل ہوتے ہیں نا دے آر بٹوین ٹو فنگرز آف دا موسٹ مرسیفل.
He turns them however he wills. تو ہمیں کتنا خوف آنا چاہیے کہ میرا دل کبھی بھی پلٹ سکتا ہے، کسی بھی وقت پلٹ سکتا ہے. کتنے خوف کی یہ بات ہے. تو اگر ہمیں کوئی چیز، کوئی خیر مل گئی ہے، ہدایت بھی خیر ہوتی ہے نا، کوئی خیر مل گئی ہے ہمیں، ہدایت مل گئی، علم مل گئی ہے، نیکی مل گئی ہے، تو ہماری جو نیچرل ہیومن ٹینڈنسی ہوتی ہے نا، وہ کیا ہوتی ہے کہ ہم فوراً سے نا پرائڈ میں چلے جاتے ہیں بھائی، کہ ایروگینٹ ہو جاتے ہیں کہ یا یہ مجھے چیز مل گئی ہے، یہ سرٹیفکیشن مجھے اب مل گئی ہے، یہ ہدایت مجھے مل گئی ہے. لیکن جو راسخون ہوتے ہیں وہ رسپونڈ کرتے ہیں ود ہیوملٹی، ود ہمبلنس، ود فیئر. ان کو پتا ہوتا ہے کہ دس ہدایہ کین بی لاسٹ، تو تبھی وہ اللہ سے مانگ رہے ہیں کہ بھئی ہمیں فہم رکھا جائے، ہمیں ثابت قدم کیا رکھا جائے، ہمارے دلوں کو ثابت قدم رکھا جائے. تو جب ہمارے اندر یہ چیز آ جاتی ہے تو نیچرلی ہمارے اندر جو آن گوئنگ اسپرچل ایفرٹ ہوتی ہے نا، تو وہ ہم اس کو کنٹینیوس رکھتے ہیں، ہم اس کو چھوڑ نہیں دیتے. ایک کورس کر کے ہم چھوڑ نہیں دیں گے اس کو، ہم ڈھونڈتے ہیں کہ یار اور کیا کریں، اب اور کیا کریں اس کے بعد، بس کسی طریقے سے جڑنے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں کہ کسی طرح سے بس جڑے رہیں، کسی طریقے سے بس جڑے رہیں. جتنا مرضی ہم سیکھ لیں زندگی کے اندر، جتنے مرضی بڑے عالم مفتی ہم بن رہے ہیں نا، یا جتنے مرضی بڑے نیک ہم بن رہے ہیں، ہم تب بھی ڈیویٹ کر سکتے ہیں، ہمارے دل تب بھی ڈیویٹ کر سکتے ہیں. تو ہم نے ہمبل رہنا ہے، اور دوسرا ہم نے ویجیلنٹ رہنا ہے. ہر ٹائم ہم نے ہر وقت ویجیلنٹ رہنا. تو اللہ کی جو رحمت ہے اس کو مانگیں، وہی ہمارے دلوں کو نا پروٹیکٹ کرتی ہے. وہاب سے مانگیں because he gives generously. جب مانگیں تو یاد رکھیں کہ وہ وہاب ہے، he is the bestower, he wants to give you. مانگے تو صحیح. تو اب دیکھیں، آپ کو کبھی زندگی میں ایسا ہوا ہے کہ جب آپ کو اپنے علم پہ، علم میں یعنی اپنی ایجوکیشن پہ، اپنی نمازوں پہ، یا کسی چیز پہ جو ہے نا وہ یو فیل پراؤڈ وغیرہ، یا یہ سوچے کہ یہ میں تو، میرے پاس اتنا ہے، میں تو ڈیویٹ نہیں کر سکتی. ہمارے یہاں تو یوزلی یہی ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم despite his station he prayed for his heart to remain firm. اگر ان کو ثابت قدمی کی ضرورت تھی، ان کو steadfastness کی ضرورت تھی، how much more do we need. جب ہمیں یہ لگنے لگتا ہے کہ اب مجھے آ گئی ہے سمجھ، اب اللہ نے مجھے ہدایت دے دیا، وہی سب سے بڑا رسکی مومنٹ ہوتا ہے، سب سے زیادہ رسکی مومنٹ. تو یہ جو دعا ہے یہ ہمیں ہمبل کرتی ہے، ایکنالج کرتی ہے ہماری جو ڈپینڈنس ہے نا اللہ کے اوپر. اور یہ بھی کہ جو ہدایت ہے وہ اٹس اے گفٹ، جس کو ہم لوگوں نے ڈیلی بیسس پہ رینیو کرنا ہوتا ہے. ون ٹائم وہ نہیں ہے، وہ اللہ واپس بھی لے سکتا ہے. آگے اللہ کہتا ہے Our Lord, surely you will gather the people for a day about which there is no doubt. Indeed, Allah does not fail in his promise.
تو پیچھے جو دعا چل رہی تھی اسی کی آگے کنٹینیوشن ان لوگوں کی جو جن کے پاس فرم نالج ہوتا ہے وہ کیا افرم کر رہے ہیں. Their belief on the day of judgment, a day of gathering, a day of accountability, a day of recompense, اس کو افرم کیا جا رہا ہے کہ there is no doubt about it. لا ریب فیہ, there is no doubt about it. سورہ بقرہ کی اوپننگ میں لیا کہ جہاں پہ قرآن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ so the day of judgment, the day of Qiyamah is as certain as the Quran's divine origin. Allah does not fail in his promises. سبحان اللہ. اللہ کی جو absolute faithfulness ہے نا, absolute وفا جو ہے نا, وہ یہاں پہ فارم ہو رہی ہے. اس نے وعدہ کیا ہے to gather all of humanity for the judgment and he will not break his promise. He never fails to do that. تو جو ہماری پیچھے جو دعا مانگی جا رہی ہے کہ جو ہماری ایک امید ہے for ثابت قدمی, so it connects this dua to the ultimate gathering. جب ایک مومن جو ہے وہ ایک ثابت قدم دل کی دعا مانگ رہا ہے تاکہ جب اس دن سب کو گیدر جب کیا جائے گا, سب کو جب اکٹھا کیا جائے گا, they will be among the successful. الٹیمیٹ اکاؤنٹیبلٹی کی بات ہے, الٹیمیٹ اکاؤنٹیبلٹی جو قیامت کے دن پہ یقین رکھنا ہے. So it provides a framework for understanding the justice. جو کیا کہتے ہیں, جو غلط چیزیں اس دنیا کے اندر ٹھیک نہیں ہوئی نا, ہماری زندگیوں کے اندر ٹھیک نہیں ہوئی, they will be addressed in the next. تو ہم نے اس دنیا میں یہ ایکسپیکٹیشن نہیں لگانی کہ اس کو یہاں پر جو اس نے کیا ہے نا اس کا بدلہ یہاں پہ ملے گا. اس دن کا انتظار کر لو, اس دن کا ہی بلکہ انتظار کرو. اس دنیا میں تو شاید اتنی سخت سزا نہ ہو رہی, جو اس آخرت میں سزا ہوگی نا وہ بہت سخت ہے. تو جب ہم یہ انجسٹس ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, غزہ کے اوپر دیکھ رہے ہیں, لبنان کے اوپر دیکھ رہے ہیں, ایران کے اوپر ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, تو ہم نے نا امیدی کے اندر نہیں جانا. ہمیں یہ موٹیویٹ کیا جا رہا ہے کہ آپ نے اپنا عمل کرتے رہنا ہے, آپ نے اپنے کنٹریبیوشن دیتے رہنا ہے, آپ نے اپنی تیاری کرتے رہنا ہے, knowing the fact that every deed it will be accounted for. پھر یہ سرٹینٹی کہ اللہ ڈز ناٹ فیل ان ہز پرومس. جو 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 پرومس آف اجر ہے نا, اٹ از ایز سرٹن ایز دا پرومس آف سزا. یہ بات ہم نے یاد رکھنی ہے بس. اس اویئرنیس کے ساتھ زندگی گزارے کہ ایک دن ہم نے اللہ کے آگے کھڑے ہونا ہے. تو اٹ شوڈ شیپ, دس اویئرنیس شوڈ شیپ آور ڈیلی چوائسز. تو جب ہم آپریشن دیکھتے ہیں, ہم جب انجسٹس دیکھتے ہیں, ہمارے ساتھ اپنے ساتھ ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں, کس کے ساتھ اس زندگی میں انجسٹس نہیں ہوگا, سب کے ساتھ ہوتا ہے, سب کے ساتھ ہوتا ہے. تو یہ بات یاد رکھنی ہے کہ اللہ ول گیدر ایوری سنگل پرسن فار ججمنٹ, اینڈ دیٹ ڈے از سرٹن. Live with this certainty and prepare for this gathering, for this greater gathering. تو ہم نے اپنی انویسٹمنٹ اس جگہ کرنی ہے جو ایکچولی میٹر کرتا ہے. کیا میٹر کرتا ہے؟ ہمارے اعمال میٹر کریں گے.
تو ہمارے اندر جو یہ ٹینڈنسی آ جاتی ہے نا کہ ہم پروکریسٹینیشن کی جو آ جاتی ہے، تو یہاں پہ ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ دیٹ ڈے از سرٹن اینڈ اللہ ڈز ناٹ فیل ان ہز پرومس. مطلب مے بی والا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا نا کہ وہ دن شاید آئے گا، شاید نہ آئے. اٹ از سرٹن، وہ سرٹن ہی آنے والا. اینڈ یو ول بی اسٹینڈنگ ان فرنٹ آف اللہ سبحانہ وتعالی. Your deeds will be presented. Your اعمال will be presented. آپ کی کتاب کو کھول دیا جائے گا. اور اگر آپ واقعی اس آیت کے اوپر بلیو رکھتے ہوں گے تو would you still delay your repentance? Would you still prioritize the دنیاوی gain over the eternal reward? آج کی زندگی ہم نے اس طرح سے گزارنی ہے کہ ہمیں کل کو اس گریٹر گیدرنگ کے لیے کھڑا کیا جائے گا، اس اویئرنیس کے ساتھ جو کہ سرٹن ہے. تو پھر ایسے ہم زیادتی بھی نہیں کر سکتے ہیں کسی کے ساتھ. آگے اللہ کہتا ہے، یہ ہماری آخری آیت ہے، Indeed, those who disbelieve never will their wealth or their children avail them against Allah at all, and it is they who are fuel for the fire. قیامت کے دن کی ایک وارننگ دے دی گئی یہاں پہ. افہم ہو گئی یہ بات، اس بات کو ہم نے افہم کر لیا کہ اس دن جو ہے وہ سب کو اکٹھا کیا جائے گا، سب لوگوں کو اکٹھا کیا جائے گا. Now it is describing the state of those who disbelieved. جو مال ہوتا ہے یا جو اولاد ہوتی ہے نا اس دنیا میں نا، زیادہ تر لوگ اس کے اوپر ریلائی کر رہے ہوتے ہیں فار سیکورٹی اینڈ فار اسٹیٹس. تو یہ آیت جو ہے وہ ڈکلیئر کر رہی ہے کہ دیٹ آن دیٹ ڈے دونوں میں سے کوئی بھی چیزیں کا نا نام لے کے اللہ نے کیا کہ دونوں میں سے کوئی بھی چیزیں ایک ایک کفر کرنے والے کو جو ہے نا وہ فائدہ نہیں پہنچائیں گے. آپ عمل سے کفر کریں گے یا آپ زبان سے کفر کریں گے یا دل میں سے کفر کریں گے. جب کفر کرنے کی بات ہوتی ہے تو ہم سارے اس کے اوپر لے کے چلتے ہیں. آپ کے مال سے آپ رشوت نہیں دے سکتے. آپ کے بچے آ کے آپ کی جگہ سفارش نہیں کریں گے یا آپ کو بچا نہیں لیں گے. Every single person is going to stand alone before Allah subhanahu wa ta'ala. جی اسما. ہاں، اس میں یہ کہنا چاہوں گی جو اولاد اور مال ہے نا اس کے لیے ہم اتنا دنیاوی میں اتنے بزی ہو جاتے ہیں کہ ہم حرام کمانے لگتے ہیں. یعنی کہ ہاں وہ یہ دو چیزیں ہماری راہ میں رکاوٹ ہوتی ہیں، اس لیے ہم انکار کرتے چلے جاتے ہیں اور گناہ میں پڑتے رہتے ہیں. بالکل مال بنانے کے لیے اولاد کے لیے کیا کچھ نہیں کرتے ہم. صحیح بات ہے. ساری زندگیاں اس میں گزار دیتے ہیں. تو یہ ہمارے کام نہیں آئیں گی جن کے لیے ہم بنا رہے ہیں اتنا کچھ. صحیح بات ہے. یہ وہاں جا کے بھی مکر جائیں گے، بولیں گے وہ تو ہمیں دیکھیں گے بھی نہیں. ہم، ہاں، صحیح اصل بات ہے. ہمارے اعمال ہمارے ساتھ ہوں گے ہمیشہ جو ہم نے کرنے ہیں. ہم، جن کے آج کھانے بنانے کے لیے پسند کے کھانے، ہر بچے کے کھانے بنانے کے لیے آپ کتنے ساری زندگی گزار دیتی ہے نا، سارا دن گزار دیتی ہیں، نماز کو ڈیلے کرتی ہیں، نماز کو جلدی جلدی پڑھ رہی ہوتی ہیں، وہی بچے کام نہیں آئیں گے. تو انویسٹ کریں نا صحیح جگہ پہ، پرائورٹی صحیح جگہ پہ ہونی چاہیے. پھر کیا کہا جا رہا ہے کہ جو ڈس بلیورز ہیں وہ کیا ہوں گے، اینڈ اٹ از دے ہو آر فیول فار دا فائر. وہ خود فیول ہوں گے دیٹ ول فیڈ دا فلیمز آف دا فائر آف ہیل. ان کی جو جسم ہے دے آر دا کنڈلنگ، اور ان کی جو گناہ ہے دے آر دا فائر فار دم. اس کے اپوزٹ جو بلیو کرنے والے ہوں گے ان کو سیو کر لیا جائے گا، پر ویلتھ اور مال اور اولاد سے نہیں سیو کیا جائے گا.
سورہ بقرہ میں آیا تھا نا، آیت آئی تھی نا کہ اٹ ول ہیو وٹ اٹ ارنڈ اینڈ یو ول ہیو وٹ یو ہیو ارنڈ. ایگزیکٹلی وہی چیز ہے یہاں پہ. جو ہمیں فالس سیکورٹیز ہے نا، ان کے بارے میں یہاں پہ بتایا جا رہا ہے. نیچرلی ہم لوگ جو ہے نا وہ مال کی طرف جو ہے نا وہ کرتے ہیں، کلنگ کر جاتے ہیں ہم لوگ مال کو، فیملی کو. ہمیں لگتا ہے کہ یہ ہمارے سورسز آف سیکورٹی ہے. تو یہ آیا جو ہے وہ اس بات کو ڈکلیئر کر رہی ہے کہ یہ فالس سیکورٹیز ہیں آن دا ڈے آف ججمنٹ. ہم نے تو یہاں تک سوچا ہوتا ہے کہ بیٹا ہوگا نا میرے زندگی کا سہارا، میرے بڑھاپے کا سہارا بنے گا. اتنے ہم بیوقوف لوگ ہیں، اتنے بیوقوف لوگ ہیں ہم لوگ. تو صرف اور صرف ہمارا دین اور ہمارے جو اچھے اعمال ہیں دے ہیو ٹرو ویلیو. اس کے اندر ہم نے انویسٹ کرنا ہے، اس کے اندر ٹائم اسپینڈ کرنا ہے. تو یہاں پہ دنیا میں ہماری جو ورتھ ہوتی ہے اٹ از میئرڈ بائی آر بینک اکاؤنٹ. اٹ از میئرڈ بائی دا تھنگز دیٹ وی ہیو. آپ کی گاڑی کتنی بڑی ہے، آپ کا گھر کتنا بڑا ہے، اس کے حساب سے آپ کو ڈیل کیا جاتا ہے. یا آپ کے جو بچوں کے اچیومنٹس ہوں گے اس کے حوالے سے آپ کو ڈیل کیا جائے. لیکن یہاں پہ آپ کو کیا کہا جا رہا ہے کہ آپ کی ورتھ جو ہے نا اٹ از میئرڈ بائی یور ریلیشن شپ ود اللہ سبحانہ وتعالی. تو ہم لوگوں نے مال کے اوپر جو ہے وہ ریلائی نہیں کرنا کہ وہ ہمیں سیو کرے. اٹ کین ناٹ سیو اس. ہاں اس کو یہاں پہ فور دا ٹائم بھی ہم استعمال کر رہے ہیں، اور اس کو ہم نے اچھی جگہوں پہ استعمال کرنا ہے جب تک ہمارے پاس یہ مال موجود ہے. آ جائے کل کو اس کا نہ ہو. بچوں کے اوپر ریلائی نہیں کرنا. ان کے جیسے ہم سوچتے تھے کہ ہم ان کو نیک بنا دیں گے نا، ہم ان کو کیا کہتے تھے حافظ بنا دیں گے تو ہمیں بھی وہ بچا لے جائے. ان کے جو اچھے اعمال ہیں ان کا بینیفٹ ان کو ہوگا. ہم نے جو ہمارے اعمال ہیں ہم نے ان کا حساب پھر بھی دینا ہی دینا ہے. اپنی اٹیچمنٹس کو چیک کرنا ہے. ہم کس چیز کے اوپر ریلائی کرتے ہیں فار سیکورٹی؟ مال پہ، اسٹیٹس پہ، فیملی پہ، ہسبینڈ پہ. تو ری اورینٹ کریں اپنی اٹیچمنٹ جو ہے نا وہ چینج کریں. اللہ کے اوپر توکل رکھنا ہے، اپنے دین کے اوپر، اپنے اعمال میں انویسٹ کرنا ہے. دیز آر what will benefit you on that day. بہت مال تو اکٹھا کر لیا، کتنا دیا ہے، صدقہ کتنا کیا ہے. بچے تو بڑے کر لیے ہیں، بچے تو ریز کر لیے ہیں، پر اپنے آپ کو پریپیئر کیا. اس دن تو کوئی رینسم نہیں دی جائے گی، کوئی آپ کا برڈن جو ہے وہ بیئر نہیں کرے گا. اکیلے ہم کھڑے ہوں گے صرف اپنے اعمال کے ساتھ، اپنے دلوں کے حال کے ساتھ. تو اپنی ایفرٹس کو دیکھنا ہے، ہم نے ان کے اوپر ہم نے فوکس کرنا ہے. ابھی انویسٹ کرنا ہے بٹ ول ٹرولی میٹر ٹمورو. جو ہمارا مال ہے وہ اللہ کی امانت ہے. یوز اٹ فار اللہ سبحانہ تعالیٰ. ہمارے بچے امانت ہے اللہ کی، ان کو ہم نے دین کے اوپر بڑا کرنا ہے. اس کے باوجود ہمارے جو اعمال ہیں وہ ہمارے ہی اعمال ہیں، ان کی بیسس پہ ہم آگے بڑھیں. ٹھیک ہے، یہاں پہ ہماری جانا یہ ختم ہوتی ہے انشاءاللہ.
اگلے ویک ملاقات ہوگی اور ہم اس کو آگے کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم.